میں شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی بات میرے پیارے سبسکرائبر اور بہن بھائیوں کے لیے ایک نایاب تحفہ۔ اگر کسی سے محبت کرتے ہو، اگر تم کسی سے محبت کرتے ہو تو اسے آزاد چھوڑ دو، اگر وہ چلا جائے تو اسے بھول جاؤ، اور اگر وہ واپس آ جائے تو اس سے اتنی محبت کرو کہ پھر تم کبھی بھی نہ اسے بھول سکو اور نہ یہ تم کو بھول سکے۔ اسی کے ساتھ ایک اور آپ کو محبت کے بارے میں بات بتاؤں، تم بعض محبتیں اتنی پاکیزہ ہوتی ہیں کہ ہم اسے خود سے بھی چھپا نہیں سکتے۔ اگر آپ کسی سے محبت رکھتے ہو تو اتنی پاکیزہ رکھو کہ اللہ پاک بھی فرما دے اور فوراً کہہ دے کن فایا کن، اور وہ کن اور فایا کن فوراً ہو جائے۔ اسی نایاب تحفے کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔